بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ لإیلاف قریش قریش کو رغبت دلانے کے سبب سے، ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف انہیں سردیوں اور گرمیوں کے تجارتی سفر سے مانوس کر دیا۔ فلیعبدوا رب هذا البیت بس انہیں چاہیے کہ اس گھر خانہ کعبہ کے رب کی عبادت کریں تاکہ اس کی شکر گزاری ہو۔ الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف جس نے انہیں بھوک یعنی فقر و فاقہ کے حالات میں کھانا دیا یعنی رزق فراہم کیا، اور دشمنوں کے خوف سے امن بخشا یعنی محفوظ و مامون زندگی سے نوازا۔